औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला की बेइंतहा हम्द व सना और उसकी महबूब हस्तियों पर बेइंतहा दरूद व सलाम के बाद आमिर बुखारी का अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को सलाम पहुँचे। उम्मीद करता हूँ आप खैर व खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज मैं आपके साथ एक अहम तरीन चीज़ को शेयर करने लगा हूँ कि जब अल्लाह ताला किसी कौम को हलाक करने का इरादा कर लेते हैं तो तरीक़ाकार क्या है, उसकी निशानियाँ क्या हैं। इस हवाले से मैं आपके साथ कुछ अहम तरीन आयात को शेयर करने लगा हूँ। सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 16 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा अरदना, और जब हम इरादा कर लेते हैं अन नुहले का करियातन के किसी कौम को, बस्ती को, मुल्क को हलाक करें उनके जुल्म की वजह से, उनकी ज़्यादतियों की वजह से, उनकी नाफरमानी की वजह से, तो फिर हम क्या करते हैं, हम अमर देते हैं, हुक्म देते हैं मुतरफ़ीहा, जो उस मुल्क के, उस कौम के, उस बस्ती के खाते पीते लोग हैं, उनको हम हुक्म देते हैं, अमर देते हैं कि हया करो, बाज आ जाओ। फिर होता क्या है, फ़ासाकू फ़ीहा, तो वो अपने अल्लाह के अम्र से, अल्लाह के हुक्म से फिस्क करते हैं, नाफरमानी करते अपने खुदा के हुक्म की। फ़हक्का अलैहल कौलो, तो उनके खिलाफ़ फिर हमारा कौल साबित हो जाता है, ये फासिक हैं, ये अल्लाह के नाफरमान हैं। फिर हम क्या करते हैं, फ़दम्मरनाहा तदमीरा, फिर उस कौम को मुकम्मल तौर पे उनकी नस्लों तक को ख़त्म कर देते हैं, तबाह व बर्बाद कर देते हैं। देखें, इस आयत में अल्लाह ताला ने एक बड़ी अहम तरीन बात की है कि जब हम किसी बस्ती को, किसी कौम को, किसी मुल्क को हलाक करने का इरादा करते हैं तो हम करते क्या हैं, उसके खाते पीते लोगों को अमर देते हैं, हुक्म देते हैं। हलाक होनी है सारी बस्ती, सारी कौम, सारा मुल्क, लेकिन हुक्म किन को दिया जाता है, मुतरफ़ीहा को। ये पॉइंट है मेन और तरीक़ाकार उस ज़ात का। इसका मतलब है कोई भी कौम है, कोई मुल्क है, उसके जो खाते पीते लोग हैं, एक्चुअली वो आम लोगों के लिए एक मॉडल समझे जाते हैं। जब किसी कौम के ये खाते पीते लोग इंतहाई बुरे किरदार के हामिल हो जाएं तो समझ जाएं कि अल्लाह ताला उस बस्ती को हलाक करने का इरादा कर लेते हैं। जब इरादा कर लेते हैं तो अमर होता है, खुदा की तरफ से हुक्म पहुंचता है। ये उस ज़ात का अपना काम है, जिस तरीके से, जिस इंसान के ज़रिए भी अपना हुक्म वो उन लोगों तक पहुंचाएं, यह खुदा का अपना काम है। वो मुसब्बिबुल असबाब ज़ात है। उन तक जब हुक्म पहुंचता है तो फिर वो क्या करते हैं, अपने गुरूर और तकब्बर की बुनियाद पे, अपनी ताकत के बलबूते पे, अपने पैसे के बलबूते पे वो क्या करते हैं, अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी करते हैं। फ़ासाकू फ़ीहा, तो वो उससे फिस्क करते हैं, फासिक हो जाते हैं। तो फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनके खिलाफ हमारा कौल जो है कि हमने फासिक कौम को तबाह करना है, बर्बाद करना है, और जो बुरे लोग हैं उनको तबाह करना है। तो इस तरह से हमारा जो कौल है वो साबित हो जाते हैं, हम उन्हें तबाह कर देते हैं। पूरी दुनिया में वैसे तो हालात बहुत अबतर हैं, लेकिन जो हाल हमारी सोसाइटी का है, हमारे मुल्क का है, हमारे खाते पीते लोगों का है, वो इस बात की तरफ इशारा है यकीनी तौर पे कि वो ज़ात कुछ न कुछ यहाँ पे करने वाली है, उसका अज़ाब आने वाला है। देखिए, जो खाते पीते लोग हैं जितने भी हैं, चाहे सियासतदान हैं, चाहे ब्यूरोक्रेसी से हैं, चाहे किसी भी, इवन आप देख लें गोमल यूनिवर्सिटी का वाक़या आपके सामने है, शर्म से डूब मरने का मकाम है। पंजाब यूनिवर्सिटी के वीसी के करतूत आपके सामने हैं। ह्यूमन ट्रैफिकिंग में इस लेवल के लोग इन्वॉल्व हो जाएं, जब जजेस लाहौर के ये दुआ ज़हरा केस में आप देख लें, आर्मी का एक कर्नल इस चीज़ में इन्वॉल्व है।
وکلا انوالو ہیں، کتنے کھاتے پیتے لوگ، کتنے مترا فیہا اس چیز میں انوالو ہیں کہ اپنی ہی قوم کی بچیوں کو نوچ رہے ہیں، ان کو بیچ کے کھا رہے ہیں، اور اس چیز پہ تکبر اور غرور کے ساتھ قائم ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے مترا فیہا کو ہی ٹارگٹ کیوں کیا ہے کہ میں ان کو حکم دیتا ہوں، امرنا مترا فیہا، کہ میں ان مترا فیہا کو، ان کھاتے پیتے لوگوں کو امر دیتا ہوں کہ باز آ جاؤ۔ تو یہ آخری وارننگ ہوتی ہے خدا کی طرف سے ان کھاتے پیتے لوگوں کے لیے، پیسے والے لوگوں کے لیے، طاقت والے لوگوں کے لیے، کہ باز آ جاؤ، ادروائز تمہاری نسلوں تک کو مٹا دیا جائے گا، پھر تمہاری جگہ پہ میں اور قوم کو لے آؤں گا اور لوگوں کو لے کے آؤں گا، یہ خدا کی آیات ہیں۔ اگر تم باز نہ آئے تو پھر میں تمہاری جگہ پہ اور لوگوں کو لے کے آؤں گا، وہ تمہارے جیسے نہیں ہوں گے۔ جس طرح تمہیں میں اور لوگوں کی جگہ پہ لے آیا، اسی طرح میں تمہاری جگہ پہ اور لوگوں کو لے آنے کا حق رکھتا ہوں، اس کا اختیار ہے تمہارے رب کو، تمہارے پروردگار کو۔ تو دیکھیں یہ مترا فیہا جو ہیں، یہ جتنے کھاتے پیتے لوگ ہیں، اس چیز پہ غور کریں، یہ خدا کی طرف سے لاسٹ وارننگ سمجھ لیں، ادروائز انجام اس پوری قوم کا وہ ہونا ہے کہ خدا کی پناہ، کہ یہ انتہائی شرم کی بات ہے جو ہمارے کرتوت ہیں۔ پوری قوم کے ویسے تو حالات ابتر ہیں، ہم سبزی لینے جاتے ہیں، اس میں آپ دیکھتے ہیں ملاوٹ اور دو نمبری، سبزی بیچنے والا، فروٹ بیچنے والا دو نمبری کر رہا ہے۔ آپ ڈرائی فروٹ لینے جاتے ہیں، ان میں آپ کو ملاوٹ ملتی ہے۔ خالص بادام نہیں لے سکتے آپ، اگر 1 کلو بادام بھی لیں آپ کو 5 سال کے مختلف واضح طور پہ نظر آنے والے بادام جو ہیں وہ نظر آتے ہیں۔ مونگ پھلی لینے جاتے ہیں، اس میں ملاوٹ آپ کو ملتی ہے۔ کھانے کی چیزوں میں ملاوٹ ہو گئی ہے، ایون زہر تک۔ کسان بیچارے پریشان ہیں کہ جو سپرے کیا جاتا ہے وہ 2 نمبر ہے۔ زہر بھی جس ملک میں خالص نہ ملے، اس کو کنٹرول کرنے والے کون سے؟ یہی مترا فیہا ہیں، یہی کھاتے پیتے لوگ ہیں۔ جہاں پہ عدلیہ اپنا کام نہ کرے، جہاں پہ تعلیمی اداروں میں بھیانک ترین کردار سامنے آنے لگیں، جہاں پہ لا اینڈ آرڈر سچویشن کو مینٹین کرنے والے ادارے جو ہیں وہ اپنا کام نہ کریں، نیگیٹیوٹی کی سائڈ پہ چلے جائیں، تو پھر ظاہر ہے ایک ریڑھی والے سے لے کے اعلیٰ ترین لیول پہ بیٹھے ہوئے ایک شخص کے کردار جب میچ کر جائیں تو سمجھ جانا یہ آخری وقت ہے، خدا کی طرف سے لاسٹ وارننگ ہوتی ہے۔ تو ہو سکتا ہے یہ آپ کے لیے لاسٹ وارننگ ہو، استغفار کر لیں، توبہ کر لیں، ادروائز خدا کی پکڑ میں دیر نہیں ہے، اور یہ آخری ٹائم ہی ہوتا ہے اس طرح کے کرتوت جب کسی سوسائٹی میں نظر آنے لگیں، کیونکہ پچھلی اقوام پہ جو عذاب آئے ہیں، یا تو ملاوٹ کی بنیاد پہ عذاب آیا، وہ ملاوٹ ہمارے اندر ہے، کم ناپ تول کی بنیاد پہ عذاب آیا، وہ ہمارے اندر موجود ہے۔ جتنے کرتوت پچھلی اقوام نے کیے اور ان پہ عذاب آئے ہیں، سارے کے سارے کرتوت ہمارے اندر انتہا کی حد تک موجود ہیں، بے شرمی کی حد تک موجود ہیں، لیکن ہم اس کا خیال تک نہیں کرتے۔ تو اس لیے اپنے آپ پہ بھی ترس کھائیں، جتنے مترا فیہا ہیں، کیونکہ تم لوگ ماڈل ہوتے ہو نیچے والے طبقے کے لیے، تمہیں دیکھ کے وہ اسی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ایک بھی نیک انسان ہے ٹاپ لیول پہ بیٹھا ہوا ہے، نیچے والا طبقہ اس سے ڈرتا ہے کہ میں 2 نمبری کروں گا، مجھے سزا ملے گی۔ تو جہاں پہ ججز بھی اسی کام میں انوالو ہو جائیں تو اس قوم کا پھر اللہ ہی حافظ ہے، پھر انجام اس کا کیا ہونا ہے وہ خداوند تعالیٰ نے ہمیں آگاہ کیا ہے۔ تو میں اپنے معزز ناظرین سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسے کرداروں تک یہ چیز پہنچائیں، یہ آیات پہنچائیں، تاکہ
ہمارے حالات بہتر ہوں اور ہم عذاب سے بچ جائیں۔ یہ تو یقینی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے بندوں کو بچا لیتے ہیں، عذاب ان پہ نہیں آتا، لیکن یہ اسی وقت ہوتا ہے جب آپ حق بات کرتے ہیں، امر بالمعروف کرتے ہیں و نہی عن المنکر کرتے ہیں، تب اللہ تعالیٰ آپ کو بچاتے ہیں۔ تو میں اپنے معزز ناظرین سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کریں، لوگوں کو برائی سے روکیں، یہی ایک طریقہ ہے آپ کا عذاب سے بچنے کا۔ ادروائز اگر خاموش رہے آپ لوگ تو یقیناً پھر عذاب سے ایسے لوگ نہیں بچ سکتے جو برائی کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے۔ میری دعا ہے آپ اللہ کی امان میں رہیں، چینل کو سبسکرائب بھی کر لیا کریں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔